بسم الله الرحمن الرحيم. شادی کے لیے ستارے ملانا، کیا شادی سے پہلے لڑکے اور لڑکی کے ستارے ملانا جائز ہے؟ اسد کے پیکے بالکل حرام ہے، ناجائز ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے اعمال کو کفر قرار دیا ہے، کیونکہ اسلام لانے کے بعد یہ زمانہ جاہلیت کی تمام رسموں کا گلا آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے گھونٹ دیا. تو ستاروں میں کچھ بھی نہیں ہے، ستاروں کے انسان کی زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے. جو برج دیکھ رہے ہوتے ہیں، لوگ اخباروں میں اپنے ستارے ملا رہے ہوتے ہیں، جاہلوں کی جاہلیت کی رسم ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.